جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے خود خدا بھی قریب ہوتا ہے جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے خود خدا بھی قریب ہوتا ہے جس کو چاہا اسے نواز دیا جس کو چاہا اسے نواز دیا اپنا اپنا نصیب ہو رہا ہے اپنا اپنا نصیب ہوتا ہے اور جن کو ہوتی ہے روح کی دید نصیب ان کا کیسا نصیب ہوتا ہے جن کو ہوتی ہے ان کی دید نصیب ان کا کیسا نصیب ہوتا ہے اور ان کی چوکھٹ سے مانگنے والا کون کہتا غریب ہوتا ہے ان کی چوکھٹ سے مانگنے والا کون کہتا غریب ہوتا ہے ذات احمد اگر نہیں آتی تا قیامت سحر نہیں آتی ذات احمد اگر نہیں آتی تا قیامت سحر نہیں آتی اور دامن مصطفیٰ میں آ جاؤ دامن مصطفیٰ میں آ جاؤ دھوپ غم کی ادھر نہیں آتی دامن مصطفیٰ میں آ جاؤ دھوپ غم کی ادھر نہیں آتی اور جن کو سرکار بھیک دیتے ہیں جن کو سرکار بھیک دیتے ہیں مفلسی ان کے گھر نہیں آتی جن کو سرکار بھیک دیتے ہیں مفلسی ان کے گھر نہیں آتی کوئی کتنا بڑا سوال کرے جھولی خالی مگر نہیں آتی منگتوں کو سلطان بنایا منگتوں کو سلطان بنایا